بسم اللہ الرحمن الرحیم، جانتے ہو دنیا کا سب سے مشکل ترین کام کیا ہے؟ کسی کو جاتے ہوئے دیکھنا، کسی کو الوداع کہنا، جن سے انسان ساری زندگی محبت کی انتہا کرتا ہے، جب وہ اس دنیا سے انتقال کر جاتے ہیں تو انہیں اپنے والدین کو اپنے ہی ہاتھوں سے زمین کے سپرد کر دینا، قبر میں دفنا دینا، اور اس کے بعد رب ذوالجلال نے جو انسان کو تصور دیا، ان اللہ مع الصابرین، اس صبر کو لے کے اپنی باقی زندگی پورا کرنا، اسی وجہ سے رب ذوالجلال نے اس کا مقام بہت بلند رکھا، کیونکہ یہ سہارا دیتا ہے، یادوں کو بے آبرو نہیں ہونے دیتا، یہ حوصلہ دیتا ہے، صبر یادوں کی آبرو ہے، صبر یادوں کا پروقار لباس ہے، یہ انسان ہے جو دوسروں کی قربانیاں بھول جاتا ہے، یاد رکھیں صبر ہمیشہ یاد رکھتا ہے اس کڑوے ذائقے کو جسے پینے والے کے علاوہ اور کوئی نہیں جان سکتا، صبر ان کو ملتا ہے جو چوٹ کھا کر مسکراتے ہیں، صبر ان کو ملتا ہے جو چوٹ کھا کر مسکراتے ہیں، صبر کبھی بھی کسی کم ظرف کو نہیں ملتا، صبر ہمیشہ ظرف والوں کو نصیب ہوتا ہے، صبر ہمیشہ ظرف والوں کو نصیب ہوتا ہے۔